یہ مین گیٹ ہے یونی کا، یہاں سے ہم انٹر ہوتے ہیں، یہاں سے سیدھا آتے ہیں، آگے ایڈمنسٹریشن بلاک ہے اور انفارمیشن آفس ہے، یونیورسٹی لیہ کیمپس میں ہم لوگ پڑھتے ہیں، میں بی کام ایٹی کر رہا ہوں، سیکنڈ سمسٹر ہے، یہ نوشاد بھائی ہیں، ان کا آخری سمسٹر ہے، یہ بی ایس فزکس کر رہے ہیں۔ یہاں پہ نا بہت رش ہوتا ہے جب کلاسز ہو رہی ہوتی ہیں، ویسے آج کل تو کووڈ کی وجہ سے یونیورسٹی بند ہے، تو یہاں پہ ہر طرف سناٹا ہی سناٹا ہے اور کوئی شور شرابہ نہیں ہے، لوگوں کا ہجوم نہیں ہے، بہت ہی خوبصورت ہے ہماری یونیورسٹی، یہاں کے پارک، کنٹین، ٹوٹل ایریاز بہت ہی خوبصورت ہیں۔ الحمدللہ یہ آپ نے بہت اچھا ایک کام شروع کیا ہوا ہے نا کہ یونیورسٹی کی ویڈیوز وغیرہ کو کور کرنا لیہ کے باقی ایریاز کی، یہ اچھا ہوتا ہے کہ مطلب پازیٹیو امیج جاتا ہے لوگوں کو کہ ہمارا لیہ بہت خوبصورت ہے، اور الحمدللہ ہماری یونیورسٹی کافی خوبصورت یونیورسٹی ہے۔ میں ڈرتا ہوں، میرے کیمپس میں گنتی کے بمشکل چار ہی دن ہیں، اسے کیسے بتاؤں میں، وہ پچھلے چار سالوں سے میری باتوں، میری غزلوں، میری سوچوں میں بستے وہم کا مرکز رہا ہے، وہ اسے کیسے بتاؤں میں۔ میں ڈرتا ہوں کہیں ایسا نہ ہو یارو کہ پچھلے چار سالوں کا بھرم ایک نا کے بدلے یہیں پہ دفن ہو جائے، یہی ڈر ہے، مگر ایک اور بھی ڈر ہے، اگر یہ بات اس سے وقت آخر میں اسی ڈر سے ڈرے میں کہہ نہیں پایا تو دل میں اس کی الفت کا یہ جو طوفان برپا ہے اسے کیسے سنبھالوں گا، اسے کب تک سنبھالوں گا، تو پھر کہہ دوں نہیں وہ روٹ جائے گا۔ ہاں ایک حل ہے، اسے میں نظم کی صورت سبھی جذبے بتاؤں گا، اسے دل سے لکھا سالوں پرانا خط سناؤں گا، تو شاید بات بن جائے، تو شاید بات۔ Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.